الرحمن الرحیم. ندیم عباس جتوئی نے دو سوال بھیجے تھے آج. قبلہ ہم قربانی اذان صبح سے کچھ پہلے کرتے ہیں تو اذان صبح سے پہلے قربانی کیا ہو جاتی ہے اور قربانی کا صحیح وقت بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کا صحیح وقت جو ہے صبح صادق سے بعد شروع ہوتا ہے اگر تو وہ آفتاب سے پہلے اور طلوع فجر کے بعد کی جائے قربانی ہو جاتی ہے لیکن ثواب کم ملتا ہے. نماز عید کے پڑھنے کے بعد اگر قربانی کی جائے تو بھی ہو جاتی ہے اسے لیکن ثواب کم ملتا ہے. افضل یہ ہے کہ نماز صبح کے بعد سورج ابھرنے کے بعد اتنا وقت گزر جائے جتنا نماز عید پڑھنے میں صرف ہوتا ہے. اس کے بعد نماز عید سے پہلے قربانی کی جائے سب سے افضل وقت وہ ہے. لے رب کا بنہار اللہ کی نماز پڑھو اور قربانی کرو.